أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لأستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا وما كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وآتوا الرسول لعلكم ترحمون. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. وعدہ کر لیا اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں سے جو تم میں سے ایمان لائے اور انہوں نے نیک کام کیے کہ البتہ بعد میں حاکم کر دے گا ان کو ملک میں جیسا کہ حاکم کیا تھا ان سے اگلوں کو، اور جمع دے گا ان کے لیے ان کا دین جو پسند کیا ان کے لیے، اور ان کے ڈر کو امن سے بدل دے گا کہ میری بندگی کریں اور شریک نہ کرے میرا کسی کو، اور جو کوئی ناشکری کرے گا اس کے بعد تو وہی لوگ نافرمان ہیں. اور نماز قائم رکھو اور زکاة دیتے رہو اور رسول کے حکم پر چلو تاکہ تم پر رحم کیا جاوے. خیال نہ کرے یہ لوگ جو کافر ہیں کہ وہ ملک میں بھاگ کر تھکا دیں گے، ان کا ٹھکانہ آگ ہے اور وہ بری جگہ ہے جہاں کوئی لوٹ کر جائے. یہ خطاب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت کے لوگوں کو ہے، یعنی جو ان میں اعلیٰ درجے کے نیک اور رسول کامل کے متبع ہیں. رسول کے بعد ان کو زمین کی حکومت دے گا، اور جو دین اسلام خدا کو پسند ہے ان کے ہاتھوں سے دنیا میں اس کو قائم کرے گا. گویا جیسا کہ لفظ استخلاف میں اشارہ ہے، وہ لوگ محض دنیوی بادشاہوں کی طرح نہ ہوں گے بلکہ پیغمبر کے جانشین ہو کر آسمانی بادشاہت کا اعلان کریں گے، اور دین حق کے بنیاد جمائیں گے، اور خشکی و تری میں اس کا سکہ پٹلا دیں گے. اس وقت مسلمانوں کو کفار کا خوف مرعوب نہ کرے گا، وہ کامل امن اطمینان کے ساتھ اپنے پروردگار کی عبادت میں مشغول رہیں گے، اور دنیا میں امن و امان کا دور دورہ ہوگا. ان کے مقبول معزز بندوں کی ممتاز شان یہ ہوگی جو خالص خدا واحد کی بندگی کریں گے، جس میں ذرہ برابر شرک کی آمیزش نہ ہوگی. شرک جلی کا تو وہاں ذکر کیا، شرک خفی کی بھی ہوا ان کو نہ پہنچے گی. صرف خدا کا غلام ہوں گے، اسی سے ڈریں گے، اسی سے امیدیں رکھیں گے، اسی پر بھروسہ کریں گے. اس کے رضا میں ان کا جینا اور مرنا ہوگا. کسی دوسرے ہستے کا خوف احراس ان کے پاس نہ پھٹکے گا، نہ کسی دوسرے کی خوشی ناخوشی کی پرواہ کریں گے. الحمدللہ یہ وعدہ الہی چاروں خلفاء رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے ہاتھوں پر پورا ہوا، اور دنیا نے سازِ مشان پیشن گوئی کے ایک ایک حرف کا مصداق اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا. خلفاء اربعہ کے بعد بھی کچھ بادشاہان اسلام وقتاً فوقتاً اس نمونے کے آتے رہے، اور جب اللہ چاہے گا آئندہ بھی آئیں گے. آدھے سے معلوم ہوا کہ آخری خلیفہ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں گے، جن کے متعلق عجیب و غریب بشارات سنائی گئی ہیں. وہ خدا کی زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے، اور خارق عادہ جہاد فی سبیل اللہ کے ذریعے سے اسلام کا کلمہ بلند کریں گے. اللہم احشرنا فی زمرتی ورزقنا شہادتا فی سبیلک انک واسع المغفرت و ذو الفضل العظیم. اس آیت سے استخلاف خلفاء اربعہ کی بڑی بھاری فضیلت اور منقبت نکلتی ہے. ابن کثیر نے اس کے تحت میں عہد نبوت سے لے کر عہد عثمانی تک کے فتوحات کو درجہ بدرجہ بیان کیا. ایسے انعامات عظیمہ کے بعد ناشکری کرنا بہت بری بات ہے، اور بڑے نافرمان اور ہٹر مجرم کا کام ہے. حضرت شاہ صاحب فرماتا، جو کوئی خلفاء اربعہ کے خلافت اور ان کے فضل و شرف کا منکر ہوا، ان الفاظ سے اس کا حال سمجھایا گیا. اور ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. خدا کے رحموں سے حصہ لینا چاہتے ہو تو تم بھی ان مقبول بندوں کی روش اختیار کرو، اور وہ روش یہی ہے
کہ نمازیں قائم کرو، زکاة دیتے رہو، اور تمام شعبے زندگی میں رسول کے احکام پر چلو. اللہم ارزقنا مطابقت رسولک، یہ نیک بندوں کے مقابل پھر بعد میں مبغوض لوگوں کا انجام بتلایا گیا، یعنی جب نیکوں کو ملک کی حکومت اور زمین کے خلافت عطا کی جاتی ہے تو کافر اور بدکاروں کی ساری مکاریاں اور تدبیریں شکست ہو جاتی ہیں. اللہ کے ارادے کو کوئی روک نہیں سکتا. اگر تمام خدائے میں ادھر ادھر بھاگتے پھریں تب بھی وہ خدا کی سزا سے اپنے آپ کو بچا نہیں سکتے، یقیناً ان کو جہنم کے جیل خانے میں جانا ہی پڑے گا. یہ سورہ نور کی 3 آیتیں تلاوت کی گئی، 55-57. اس میں آیت نمبر 55 میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو صحابہ کرام تھے ان سے خطاب ہے، اور ہم کو سنا کر یہ سمجھایا گیا جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، علیکم بسنت و سنت خلفائے الراشدین المہدیین، کہ لوگوں تم میرے طریقے کو اور خلفائے راشدین کے طریقے کو اپنے لیے لازم کر لو. چنانچہ ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں سے جنہوں نے ایمان لایا اور اعمال صالحہ کرتے رہے اس بات کا وعدہ فرمایا کہ بعد میں تم کو زمین کا حاکم بنائے گا، جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں کو زمین کا حاکم بنایا گیا تھا، ان کو حکومت تخت و تاج دیا گیا تھا، اور پھر تم کو دین کے اوپر جما دے گا، وہی دین جس سے اللہ خود راضی ہے، اور اس سے مراد دین اسلام ہے. پھر جب ان کا تسلط آئے گا، وہ اللہ کے سرزمین کے حاکم ہوں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ یاس کو آس میں اور خوف کو امن میں بدل دے گا، اور جب تمہیں غلبہ حاصل ہو جائے تو یہ کام تمہیں کرنے ہیں. یا تمہاری صفات ہیں کہ لا یشرکون بی شیئا، نہ تم میری ذات میں کسی کو شریک کرو گے نہ صفات میں. چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر اسلام کا جنرل لالس بھی ہم رکھتے ہیں تو آپ دیکھیے چاروں خلفائے کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کی زندگی اس کا نمونہ ہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کا دور خلافت تو بہت مختصر تھا، تقریباً 2.25 سال، لیکن اللہ تعالیٰ امت کی طرف سے آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، اجر عظیم دے کہ آپ نے دین کی بنیادوں کو مضبوط کر دیا، قطر بیونت سے حفاظت کی، اور جھوٹے مدعیان دبوت کا ایسا مقابلہ کیا کہ قیامت تک کوئی سر نہیں اٹھائے، اور اگر اٹھانے کی کوشش کرے گا تو اس کو منہ کے بل گرنا پڑے گا. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں اسلام کا وہ غلبہ ہوا، اور اس زمانے کی تقریباً آدھی دنیا تک اسلام کا ایذا تھا. پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو جامع القرآن کہا جاتا ہے، جہاں اللہ تعالیٰ نے اسلامی مملکت اور اس کے حدود کو وسیع سے وسیع تر فرمایا، قرآن مجید کی حفاظت کا عظیم کام اللہ تعالیٰ نے آپ سے لیا ہے. چنانچہ قرآن کے مختلف نسخے تھے، کیونکہ عمدہ القرآن والا سبات احرف 7 قراتوں میں قرآن نازل ہوا تھا، لیکن ان تمام کو جمع کر کے ایک ہی قرات کے اوپر نسخے لکھے، اور 5 نسخے تیار کر کے اس زمانے میں جہاں پر بڑے بڑے ممالک تھے مسلمانوں کے، وہاں بھیجا، اور وہی نسخہ جو حضرت عثمان غنی کا جمع کرتا ہے وہ ہمارے سامنے ہے. تو یہ پھر اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی لیے فرمایا کہ چاروں خلفائے کرام پر حق ہیں. اب ان سے جیسے شیعوں میں بعض غالی ایسے ہیں جو صدیق اکبر اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شان میں گستاخیاں کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے یا پھر وہ اپنی بدبختی کے انجام کو پہنچیں گے. جب اللہ کے نبی فرمائیں کہ تم میری اور میرے خلفاء کی سنت اور طریقوں کو اپنے لیے لازم کر لو، تو آپ کس بشارت کے بعد ان کے بارے میں بےہدہ قسم کی باتیں کرنا اور یہ کہنا کہ صدیق اکبر عمر فاروق نے خلافت کو غصب کیا تھا، اصل حق یہ حضرت علی کا تھا، یہ شیعوں کا کام ہے اور یہی من گھڑت باتیں وہ کرتے ہیں. تو اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تم کو زمین میں ٹھکانہ دے گا، بادشاہت عطا فرمائے گا، مضبوط طریقے پر جمع دے گا، اس دین کے تم داعی و مبلغ بنو گے جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، اور خوف کو امن میں بدل دو گے، اور تم شرک جلی و شرک خفی سے بچے رہو گے. شرک جلی بت پرستی ہے، یہ تو اس کا تصور بھی صحابہ کے بارے میں نہیں ہو سکتا، اور شرک خفی کا مطلب ریا، دکھاوا وغیرہ. جس روایتوں میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا
تو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے قبر اطہر کے پاس بیٹھ کر زار و قطار رو رہے ہیں. حضرت عمر نے فرمایا ما یبکی کا یا معاذ, تمہیں کیا ہو گیا, کیوں رو رہے ہو؟ ارشاد فرمایا بھی زمانہ زیادہ نہیں گزرا کس قبر والے صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خلیل من الریا شرک, کہ تھوڑا سا دکھاوا بھی شرک ہے. یعنی کوئی آدمی عمل تو کر رہا ہے مگر دکھاوے کے لیے کر رہا ہے تو گویا وہ شرک کر رہا ہے. اللہ فرمائیں گے جس کے دکھانے کے لیے تم نے عمل کیا تو اسے سے بدلہ لے لو, آج ہمارے پاس تمہارا کوئی بدلہ نہیں. ومن کفر بعد ذلک, پھر اللہ تبارک تعالیٰ ایسی عظیم نعمتیں عطا کرنے کے بعد اگر کوئی ناشکری کرتا ہے تو وہ فاسق اور گناہ گار و نافرمان ہے. اور اگلی آیت نمبر 56 میں ارشاد فرمایا جب اللہ تعالیٰ تمہیں تخت و تاج, حکومت و تسلط, تمکن فی الارض یعنی زمین کے اندر قبضہ دے دے تو تمہارے کام یہ ہوں, اقیم الصلاۃ واتو الزکاۃ, نمازوں کو قائم رکھو اور زکوٰۃ دیتے رہو. یہ دو جملے قرآن میں اکثر ساتھ ساتھ آتے ہیں, لیکن اس کا مطلب ہے اقامت الصلاۃ سے مراد تمام بدنی عبادتیں اس میں آ گئی, اور آتو الزکاۃ سے تمام مالی عبادتیں. اور عبادت کی یہی دو شکلیں ہیں, یا تو بدنی عبادت ہوگی یا مالی عبادت, تو یہ کرتے رہو. اور زندگی کے تمام شعبوں میں رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جاوے. اور رسول کی اطاعت دراصل اللہ تعالیٰ ہی کی اطاعت ہے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی مرضیات بتلائی. قرآن کی ایک آیت ہے من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. اس کو انگریزی میں یوں کہتے ہیں ہو فالو دا پرافٹ فالوز دی گاڈ یا فالوز دی اللہ, جو آپ کی اطاعت کر رہا ہے وہ اللہ ہی کی اطاعت کر رہا ہے, کیونکہ آپ نے اللہ کی مرضیات بتائی ہیں. لہذا کامیابی کی تین باتیں اس آیت میں بیان کی گئی, نمازوں کا قائم کرنا, زکوٰۃ کا ادا کرنا اور رسول کی اطاعت کرنا, یعنی بدنی عبادتیں بھی اللہ کے لیے, مالی عبادتیں بھی اللہ کے لیے, اور زندگی کے تمام شعبوں میں صرف نمازوں میں نہیں, معاشرت, اخلاقیات, معاملات وغیرہ میں رسول کی اطاعت تاکہ تم پر رحم کیا جاوے. اور آخری آیت ان لوگوں کے لیے بیان کی گئی جو خلفائے راشدین کے یا حضور کے طریقے کو چھوڑ کر اطاعت رسول کا توقع اپنے گلے سے نکال کر پھینک کر زندگی گزارنا چاہتے ہیں. تو ایسے بدبخت کافروں کو یہ سوچنا نہ چاہیے کہ وہ اللہ کے سرزمین سے بھاگ کر کہیں اپنے آپ کو بچائیں گے. بھاگیں گے تو کہاں تک بھاگیں گے, ایک دن موت آئے گی, پھر وہ برزخ کے حوالے ہوں گے. وہ ما باہن, اور ایسے نافرمان بغاوت کرنے والے پنکھوروں کا نتیجہ جہنم ہے. وہ لبئس المصیر, کیا برا ٹھکانہ ہے جو کوئی وہاں جائے. اللہ تعالی ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور خلفاء اور صحاب کرام کی اطاعت و پیروی کی توفیق نصیب فرماوے. اللہ شرک جلی و شرک خفی سے محفوظ فرماوے. سبحان اللہ و بحمد سبحانک اللہم و بحمدک و نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و